صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ صدق اللہ العظیم۔ وقال اللہ تعالی علی فی شان حبیبہ مخبرا و امیرا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ کوئی لب خاموش نہ رہے کریم آقا پر، لجپال آقا پر، سلطان الانبیاء پر، حامی بے قسام پر، بے چاروں کے چارہ پر، حضور نبی کریم رؤوف الرحیم آپ کی بارگاہ میں عجز و ندامت کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، ادب کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ و السلام علیک یا نبی اللہ و علی آلک و اصحابک یا جد الحسن والحسین۔ عزیزان محترم، جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے کہ آل نبی اولاد علی پروردہ غوشِ ولایت حضور قبلہ پیر سید ذاکر حسین شاہ صاحب رضوی آپ کے ڈیرا پہ ماہانہ محفل پاک، جو کہ پہلے محفل نعت ہوتی تھی، اب اس بار محفل سماع اور محفل نعت شاہ صاحب نے اکٹھی کر دی ہیں، تو انعقاد پذیر ہو چکی ہے۔ اور ہر اسلامی ماہ کی 5 تاریخ کو یہاں حضور قبلہ بابا جی کے ڈیرے پر، آستانے پر محفل پاک کا انعقاد ہوتا ہے۔ جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے تو اس محفل پاک کی صدارت فرماتے ہیں آل نبی اولاد علی پروردہ غوشِ ولایت سفیر عشق اہل بیت منبع جود و سہا حضور قبلہ پیر سید محمود احمد شاہ صاحب رضوی زیدہ مجدہ، چونکہ آپ مسند صدارت پہ جلوگر ہو چکے ہیں، میں آپ کی اجازت سے محفل پاک کا بھی آغاز کر رہا ہوں، میں خوش آمدید بھی کہہ رہا ہوں۔ اور ممتاز و معروف ثنا خان مصطفیٰ ہمارے علاقہ کے تشریف لا چکے ہیں، میں سبھی کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ زین بھائی، اللہ دیتا بھائی اور ہمارے چھوٹے وقار اعظم بھائی، سب کو، سارے سرکار کے ثنا خواہ ہیں، جتنے بھی سرکار کے غلام آ رہے ہیں سن رہے ہیں، میں سبھی کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ مانت علی صاحب، آپ ہمیں ہر جگہ ہر محفل پہ محبت کے ساتھ ہمیں بھی کوریج دیتے ہیں اور ہمارے دل کو بھی، چونکہ آپ جیسے مسکرا کے ملتے ہیں تو ساری تھکاوٹ ہی اتر جاتی ہیں، بندے نے اور کیا لے کے جانا ہوتا ہے، یہی چیزیں لے کے جانی ہوتے ہیں۔ تو بلا تاخیر، چونکہ وقت کافی ہو چکا ہے اور ماشاءاللہ سید فرید شاہ صاحب آپ بھی آ چکے ہیں، میں آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور جی شاہ صاحب کا حکم، اور تھوڑی دیر میں بھی عرض کرنے لگا تھا، جو سادات کرام پیچھے بیٹھے ہیں آپ سے گزارش ہے کہ آپ آگے تشریف لے آئیں۔ شاہ جی آپ بھی آ جائیں۔ ہاں جی، جو بھی سادات کرام پیچھے بیٹھے ہیں آپ آگے تشریف لے آئیں، اور بچے تھوڑا تھوڑا پیچھے ہو جائیں، اور بڑے بندے جو ہیں وہ تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لے آئیں۔ ہاں جی ہاں جی، تھوڑا ماشاءاللہ شاہ صاحب گیلانی شاہ صاحب پشاور سے، سید کاشف شاہ صاحب آپ آگے تشریف لے آئے ہیں۔ ہاں جی ماشاءاللہ، ادھر آ جائیں، اوپر آ جائیں۔ تو بلا تاخیر تلاوت کے لیے، ہاں جی تلاوت کے لیے حافظ ہارون عطاری آپ تشریف لائیں، اور بارگاہ ارسال تنباب میں تلاوت کلام پاک سے آج کی اس خوبصورت محفل پاک کا آغاز فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، تاجدار ختم نبوت، آستانہ علیہ بگیانہ شریف، آستانہ علیہ پپل والا شریف، اور میں الکرم ساؤنڈ بھائی غلام رسول بھائی، سعید بھائی، پوری ٹیم کو میں خوش آمدید کہتا ہوں، چونکہ جس کا نام ہی الکرم ہو تو اس پہ کرم کیوں نہ ہو۔ جیڑیاں گڈیاں آپ پہ اڈیاں کدی نہ چڑھن اونچائیاں، جیڑیاں گڈیاں آپ پہ اڈیاں کدی نہ چڑھن اونچائیاں، اوہ گڈیاں اونچیاں اڈیاں جو سائیاں آپ چڑھائیں۔ حافظ ہارون۔